لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ ریسورس کتنا تھا اس کے پاس لوگ یہ دیکھتے ہیں جتنا تھا اس کے اندر کتنا پروڈیوس کیا کہ ہر گناہگار کو اس دنیا کے اندر معافی ملتی ہے اس لیے نہیں کہ وہ معافی ڈیزرو کرتا ہے معافی اس لیے نہیں ملتی کہ اللہ میں حقدار ہوں اس معافی کا مجھے معاف کیا جائے کہ میری توبہ بڑی اچھی ہے میرا رجوع بڑا اچھا ہے میرا گرگرانا بڑا اچھا ہے یا اللہ میری توبہ کے اندر سرٹینٹی اور یقین بہت ہے اس وجہ سے مجھے معاف کیا جائے نہیں معافی اس لیے ملتی ہے کیونکہ اللہ تجھے معاف کرنا پسند ہے یا اللہ تجھے معاف کرنا پسند ہے اللہم انک عفو تحب العفو فاعفو عنا یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے درگزر کرنے والا ہے یا اللہ تجھے معاف کرنا درگزر کرنا پسند ہے یا اللہ مجھے معاف کر یا اللہ نہیں ہے میری استطاعت میری قوت میری قدرت نہیں ہے کہ میں ایسا وعدہ کر سکوں جو کل کو کبھی نہ ٹوٹے میرے تو سارے وعدے ہی ٹوٹ جاتے ہیں مکڑی کے جالے جیسے میرے وعدے ہیں کہ یوں گھر اس کا ٹوٹ جاتا ہے یہ تو ایسی دھلاسے ہیں میرے یا اللہ لیکن تو جانتا ہے میں کمزور یا اللہ میری کمزوری نہ دیکھ یا اللہ میرے وعدے نہ دیکھ تو اس لیے مجھے معاف کر کیونکہ تجھے معاف کرنا پسند ہے